ما علامتیں ہم نے اپنے اوپر یہ فرض قرار دے لیا ہے کہ ہم ایسا کریں گے ایسا نہیں کریں گے اپنے اوپر ایک پابندی عائد کی اپنے لامحدود اختیارات کو خود جبر لیا ایک پابندی کے اندر خود اور اس کے بعد کہا سلام کا جو بابسن نکلنا ہے تبدیلا اس میں کبھی تبدیلی ہم نہیں کریں گے اتنی بڑی قوتوں کا مالک جس کے کن سے کائنات کی روز میں آ جاتی ہے وہ کہتا ہے ہم نے خود اپنے اوپر ایک پابندی عائد کی اور پھر وہ ایسی عائد کی کہ ہم اس میں کبھی تبدیلی نہیں ہوگی اسے خدا بننے کا حق ہے نام انتہا قوتوں کے باوجود اتنی بڑی پابندی جب اس کے خلاف ورزی کبھی نہیں کرتا دنیا میں عزیزان نام اطاعت لینے کا حق اس سے ہے کہ جتنے اختیارات وسیع ہوتے جائیں اتنی پابندیاں اپنے اوپر عائد کرتا چلا جائے اور خود کبھی اس پابندی کی خلاف ورزی نہ کرے یہ ہے خدا کی صفت میں رنگا ہوا حق یہ قانون کی شکایت ہوگی قانون کی اطاعت وہ ہوتی ہے کہ جس کے بعد پھر ہم نے لا یجد فی کڑی دیتی ہر جن میں سجا اس کی اطاعت میں دل کے اندر بھی آدمی گرانی محسوس نہیں کرتا پیاس لگتی ہے نا ایک حکم ہوتا ہے نا اندر کا حکم نہیں ہوتا تقاضا ہوتا ہے قانون ہے یہ کہ پیاس لگے تو پانی سے پیاس بجھتی ہے اس طرح آپ اس کی اطاعت کرتے ہیں کبھی اس اطاعت پر گرانی محسوس کی ہے آپ نے کہ کیا مصیبت ہے صاحب پانی پینا پڑتا ہے شکر کرتے ہیں کہ پانی مل گیا ہے قانون کی اطاعت انسان کے اندرونی قلب کا تقاضا ہوتا ہے اور اس کی اطاعت کرتا ہے تو اس قلب کو اطمینان حاصل ہوتا ہے حکم کی اطاعت اس کے بعد کی اطاعت ہوتی ہے جو اوپر سے اس کے اوپر نافذ کی جاتی ہے جبرن مجبورن قول نہ قبل اطاعت تو کرتا ہے دل کے اندر سرکشی کے جذبات بتائے ہوتے چلے جاتے ہیں جتنی زیادہ حکم کی اطاعت شکریہ حکم کی اطاعت کرائی جائے گی اس کا رد عمل کسی دن سرکشی میں نکلے گا قانون کی اطاعت کرتے چلے جائیں گے ہر فرد کے اپنے اندرونی تقاضے پورے ہوتے چلے جائیں گے اور پھر عرض کر دوں کہ جس طرح سے خدا نے ایک ماڈل ہمارے سامنے پیش کر دیا اپنی ذات کا لا منتہا قوتوں کے باوجود اتنا پابند اپنی عام طور پر ہوا قانون کا کہ کبھی خلاف ورزی نہیں کرتا اسی طرح سے یہ نظام بھی انسانوں کا اسی صورت میں کام لا سکے گا کہ جتنی زیادہ اختیارات اقتدارات اتنی سخت پابندیاں اپنے اوپر عائد کی ہوئی یہ چیز ہوگی کہ جس طرح سے سلسلہ کائنات نہایت حسن نظم سے چل رہا ہے انسانی زندگی سمجھنی زندگی بھی اسی طرح سے حسن اور نظم کے ساتھ چلے گی بات یہاں سے چلی کہا گیا جائے گا پھر سن لیجیے خدا ہر قانون کو بدل سکتا ہے خدا اپنے متعین کردہ قوانین کو بدلتا نہیں ہے پھر سن لیجیے وہ بدل سکتا ہے بدلتا نہیں ہے اور اس کے اس قانون کو نہ بدلنے کا جو اس نے اپنا عہد لے رکھا ہے یہ نئے انسانی کے لیے سنی قرآن کے الفاظ میں یہ کیا ہے یہ جانے میں کیا باتیں قرآن کہا جاتا ہے آہا ایک مستند ہاتھی کی اطاعت اور حکومت کو پہلے سامنے رکھیں پوری سکھا شاہی کے بعد اگر آپ کے یہاں کی قانون کی بات حکومت آ جائے اسے کس طرح سے آپ آیا رحمت سے ملتے ہیں صحابہ کرم سے ملتے ہیں پہلی بات ایک ایسی حکومت ہے جس میں کوئی قانون نہ ہو کوئی قاعدہ نہ ہو کوئی آئین نہ ہو اگر اس کے بعد ایک اس قسم کا نظام مل جائے تو جس میں بڑے سے بڑا صاحب اقتدار بھی کبھی قانون کے خلاف نہ خود کرے نہ دوسرے سے کرے کتنی بڑی رحمت ہوگی یہ قانون دیا خدا نے تو یاد رکھو یہ بات نہیں ہے کہ ہم جسے چاہتے ہیں حکومت دے دیتے ہیں وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ 21:105 آیت سامنے نکالیے بڑی خوبصورت چیز آ رہی ہے برادران عزیز وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادُ الصَّالِحِينَ یاد رکھو دھاندلی نہیں ہے لاقانونیت نہیں ہے حرون کی حکومت کا حقدار یہ ہے کہ وہ اپنے اندر
قانون کی اطاعت کرنے، قانون کی اطاعت کرانے کی صلاحیتیں پیدا کر لیں، اس قانون کے لیے یہ چیز ملتی ہے. ان کی حاضر لبلاغل بقومن عابدین، ہے وہ قانون تم نے سرکشی زندگی کو اختیار کرنی نہیں، بہرحال کسی نہ کسی قاعدے قانون کے مطابق، کسی معصومیت کے مطابق زندہ ہونا. کہا کہ اس اصول میں جو ہم نے بیان کیا ہے، اس قوم کے لیے جس نے معصومیت کی زندگی بسر کرنی ہے، بہت بڑی اصول کا اعلان ہے. دل میں اترنے والی بات ہم نے کہہ دی ہے، لبلاغن لقوم عابدین، تمدنی زندگی بسر کرنے والی قوم کے لیے. یہ جو انفرادی زندگی تھی اس کے دور سے تو نکل گیا انسان، تمدنی زندگی میں آئے. یہاں عابدین کا لفظ بڑا عجیب ہے کہ جب بھی کسی قوم نے تمدنی زندگی کے آئینی ضوابط کے مطابق اپنا نہج اپنا نظام قائم کرنا ہے، اس کے لیے بلاغ دل میں اترنے والی بات ہے. جو ہم نے کہا دی سنیا جی والے نام آگے کیا کہا ہے، یا ما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین. دھاندلیوں کا دور گزر گیا، سکھوشائی کا دور گزر گیا، قانون کا آئین کا نظام آ گیا، تو رسول اس معنی میں تو عالم انسانیت کے لیے رحمت بن کے آ گیا. دیکھا کہاں آیا ہے یہ، اس طرح رحمت بنتا ہے عالمین کے لیے یہ پیغام خدا کا. اور وہ جو اس پیغام کا لانے والا تھا، جس نے سب سے کہا کہ وانا اول المسلمین، سب سے پہلے میں اس قانون کی اطاعت کرتا ہوں، اور اس کے بعد ہر شخص سے قانون کی اطاعت کرائے. اختیارات میں خدا یقیناً آسمانوں کے اوپر بہت بڑا ہے، زمین کے اوپر ایک رسول کے اختیارات میں اپنی امت کے لیے کچھ کم نہیں ہوتے. میں نے ابھی عرض کیا ہے رسول کا مقام کہ فلاں رب کا لا یعنی حتی جو حتی لی کا فی ما شجرہ بینا ہوں، تیرے رب کی قسم جو کبھی مومن نہیں ہو سکتے تا وقت کہ اپنے ہر معاملے میں تمہیں ثابت اور حسن نہ مقرر کرے. جس کے اختیارات اور پھر مقرر کرنے کے بعد تم لا یجد فی قلوبہم حرجا مما قضیت وتسلموا تسلیما، پھر تمہارے فیصلے کے خلاف اپنے دل کے اندر بھی گرامی محسوس نہ کرو. دیکھتے ہیں کتنی بڑا اختیار ہے، اتنی بڑے اختیارات کا حاکم یہ کہتا ہے انا اول المسلمین. میں تم پر حکومت نہیں کر رہا، تم پھر یہ بات صرف کرا رہا، میں سب سے پہلے خود اس قانون کی عطایت کرتا ہوں اور اس کے عملی مثالیں پھر اپنی عدیم النظیر سیرت سے قانون کے ساتھ اپنے عمل سے حضور نے کر کے دکھا دی. عدیم دور کا مدینے کی ایک لونڈی، اس زمانے میں ابھی ایک ہی پہلے باقی، جس کی انڈیویجوالٹی تشخص انفرادیت اپنے ہوتا ہی نہیں تھا، حیوان کی طرح بکی ہوئی فروخت شدہ شاہ ہوتی، مقبوضہ مملوک کا مملوک تو آپ کو کہتے پتہ ہی نہیں قرآن کو کہتے، یہ حیثیت اس رحمت للعالمین میں ان کی پہلی حیثیت تو یہ ہوئی کہ وہ براہ راہ اپنے مالک سے، اور اس زمانے میں بیگڑی جو یا گھر میں یہ دنیا کی حیثیت نہیں، یعنی یہ گنیشن کے تعلقات بھی ہوتے تھے، اس کو چھوڑ کے چلی آئی حیثیت تو یہ دے. اس نے آپ سے کہا ہے کہ روح تو چلی آئی ہے، آپ سفارش کر لیجیے. دیکھا یہ غلامی کے آقا اور مالک جو تھے، غلام ابھی گھروں میں موجود ہے، یہ ملک میں کتنی بڑی تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. آخر میں تو پہنچنا ہے نا کہ جب غلام قتل کوئی نہ رہے، آئندہ کے لیے دروازہ بند ہو جائے. یہ جو درمیانی ٹرانزیشن پیریڈ ہے، اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں یہ ملک میں تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. ورنہ کوئی آتا کسی غلام کے بھی پہلے یہ کہا کہ صاحب ان کو ذرا سمجھا دیجیے، کہا کہ اس کو ذرا سمجھا دیجیے. راستہ چلتے ہوئے وہ کھڑی ہو کے مل گئی. آپ نے فرمایا کہ برارا کیا رہا تھا؟ میں اپنی آقا سے ریس کے پڑی آئی مجھے. آپ نے کہا کہ نہیں برارا، اچھی بات ہے، واپس چلی جاؤ. مدینے کی ایک لانڈی، صرف میں نسبتوں کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں، کہنے والا رسول خدا کا جس کے نام کے ساتھ یہ مسلم تھی، یہ مسلمان ہوئی ہے. یہ سن اتنا بڑا کہ لانڈی کے مقام سے اس کو برادری کا مقام دیا جا رہا ہے. سربراہ مملکت کیپیٹل سٹی کے اندر حاضر، اسے یہ کہہ رہا ہے
برہرا واپس چلی جاؤ. قانون عملی نے ویزا نے لین قانون کی